گو یہ کڑنے خطرہ سور کڑنے خطرہ ٹرائی امیج ٹرائی تل تھون تاتھ تہ ڈرائر وغیرہ ماشاء اللہ دو ایک اور دو السلام علیکم ویری گڈ مارننگ ویلکم بیک ٹو مائی فریش ولاگ اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے شکریہ ابھی ہو رہا ہے جی صبح کے 7:15 نماز پڑھ کے آ گیا ہوں واپس اور آج جم جو ہے اکیلے جانا ہے آج دن میں بہت سارے کام پینڈنگ ہے آج بخاری بھی آنے والی ہے لیکن آج کچھ اسپیشل بخاری میں لاؤں گا جو کہ میڈ ان کشمیر ہے آپ سب لوگ مجھے بہت سارے لوگ باہر سے کمنٹ کر رہے تھے کہ وہ بخاری کہاں سے آپ نے لائی ہے ہمیں بھی وہ آرڈر کرنی ہے مطلب کشمیر سے باہر کے لوگ ان کو بھی شوق ہو گیا تھا بخاری کا تو آج میں ایک ایسی جگہ بخاری لینے کے لیے جا رہا ہوں جو بڑی اسپیشل بناتے ہیں اور بڑی یونیک ٹائپ کے بناتے ہیں تو وہ بعد میں چلے جائیں گے فی الحال جم کے لیے جاتے ہیں اور جم مجھے ابھی اکیلے جانا پڑے گا مطلب آج جم میں اکیلا ہوں میں اور کوئی ساتھ نہیں ہے عاقب بھائی کہیں گئے ہیں اور ثاقب بھائی تو کشمیر میں ہے نہیں اور آج جم بھی خود ہی کھولنا پڑے گا ویسے میں کچھ دنوں سے خود ہی کھول رہا ہوں تو آج لیکن اکیلے کرنا پڑے گا اب چلتے ہیں باہر بہت ٹھنڈ ہے بھائی اور یہ ابھی ٹھنڈ سے بچنے کی نینجا ٹیکنیک بھائی صاحب ٹھنڈ سے بری حالت ہو گئی ہے میرے ہاتھ ہی کام نہیں کر رہے اتنی زیادہ ٹھنڈ ہے اور صبح صبح گاڑی نکالنے کا دل بھی نہیں کرتا ہے کون گیٹ کھولے گا پھر گاڑی نکالو پھر واپس آ کے واپس اندر رکھو اس لیے بائک زیادہ کنوینئنٹ لگتی ہے لیکن کیا کریں ٹھنڈ بہت ہوتی ہے یار چلو جی اسٹارٹ کرتے ہیں پھر ایکسرسائز ہو گئی ابھی چلتے ہیں گھر بریک فاسٹ کرتے ہیں اور پھر جاتے ہیں بخاری لانے کے لیے ابھی دھوپ بھی نکل آئی ہے تو اس ٹائم بالکل ٹھنڈ نہیں ہوتی ہے مارننگ میں آتے ٹائم تو بھائی حالت خراب ہو جاتی ہے ابھی پرفیکٹ گھر واپس آ گئے ہوں بریک فاسٹ بھی ہو گیا ہے اور ابھی چلتے ہیں جی آج موسم پتہ نہیں کیوں خراب ہو گیا بارش والا موسم ہو رہا ہے تو ابھی پہلے بخاری لینے جاتے ہیں وہیں سے مجھے ایک ٹراؤزر ایکسچینج کرنا ہے اور ایک دوست سے بھی ملنا ہے تو کچھ امپورٹنٹ چیزیں آنے والی ہیں انشاءاللہ آگے آگے تو وہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا فی الحال جا کے بخاری لے کے آتے ہیں چلے جی ابھی چلتے ہیں بسم اللہ توکل تو اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ سب سے پہلے مجھے جانا ہے اسٹف لا پہ جو ہے ایک ٹراؤزر میں لایا تھا یہ ایکسچینج کروانا تھوڑا سا بڑا ہو گیا مجھے کیونکہ اب فیٹ لاس ہو رہا ہے نا تو اب کپڑے مجھے جو ہے وہ لوز ہو رہے ہیں اب بہت فیٹ لاس کیا ہے بھائی پیٹ جہاں تھا نا میرا اس سے 80% میں نے کم کر دیا ہے ختم ٹاٹا بائے بائے ہو گیا ہے کپڑے میں نے ایکسچینج کروا لیے ہیں ٹراؤزر اور دو تین کپڑے اور لے لیے اب جب بھی جاتا ہوں نا میں کچھ نہ کچھ اٹھا کے لے آتا ہوں یہ بہت گندی عادت ہو گئی ہے مجھے کوئی ایک کپڑا پسند آ گیا تو میں وہی پہنتا ہوں پھر اور آپ میں سے کون کون ایسا کرتا ہے اگر آپ کے پاس بہت سارے کپڑے ہوں پھر آپ کو کوئی ایک پسند آ جائے اور پھر وہ ریگولرلی آپ وہی پہنتے ہو کمنٹ باکس میں ضرور کمنٹ کرو یہاں سے راستہ دیکھو کیا زبردست سینک ہے اور یہاں سے نظارہ دیکھو کتنا زیادہ خوبصورت ہے یہ بہت سینک راستہ ہے ساتھ میں جہلم بھی ہے اور یہ ہائی وے آپ فور لین بھی ہونے والا ہے تو پھر اور زیادہ سینک ہو جائے گا انشاءاللہ تو بس پہنچنے والے ہم پانچ دس منٹ میں پہنچ جائیں گے انشاءاللہ ہیلو جی پہنچ گئے ہم بونیار کوٹ سے ہمیں لیفٹ لینا ہے لیفٹ کی طرف جانا ہے ہمیں ہاں یہیں سے یہاں پہ فون کر لیتے ہیں ایک بار یہ لو جی پہنچ گئے اور یہاں پہ دیکھو کتنی ساری بخاری ہیں اور یہ والی مجھے لینی ہے ایسی چلیے چلتے ہیں تو جی یہ والی بخاری اب پسند ہوئی ہے تو یہ اچھا ڈرائر وغیرہ تھے سر یہاں دیکھو یہ کاٹنے خطرہ ہے سور کاٹنے خطرہ ٹرائی امیج ٹرائی تل تھا تو جی یہ کام کمپلیٹ ہو چکا ہے ابھی واپس چلتے ہیں بخاری میں نے لے لی ہے یار بہت جینوئن ریٹ میں ملی ہے بہت بہت اچھی ریٹ میں
भाई चल ले अब। अच्छा जी, मैं क्या बोल रहा था, बुखारी मैंने ले ली है और बहुत बहुत अच्छी है, मतलब दिखने में भी अच्छी है, ऐसे कमरे में बुरी नहीं लगेगी। और दूसरी चीज़ ये कि जेन्युइन रेट में है और ये स्मोकलेस है। स्मोक तो देगी ऑब्वियसली बाहर, रूम के बाहर, कमरे में नहीं देगी। जैसे वो बुखारी होती है ना जो नॉर्मल आते हैं, वो कमरे में बहुत स्मोक देती है। जैसे बाहर से हवा होती है तो अंदर बहुत ज़्यादा धुआं हो जाता है, तो ये वो चीज़ नहीं करेगी। और दूसरी चीज़ ये, इसकी रेट भी अच्छी है, जितने में आपको वो वाली मिलेगी जो नॉर्मल वाली होती है, उससे थोड़ा पैसा आपको और ऐड करना है और आपको ये अच्छी मिल जाएगी। और ये लॉन्ग, और ये बहुत टाइम तक चलेगी भी, खराब भी नहीं होगी। ये दिसंबर में लगेगी लगभग, जब चिल्ला कलान स्टार्ट होता है तब जाके ये लगेगी। तो अगर आपको भी ये बुखारी लेनी होगी ना, तो मैं डिस्क्रिप्शन में इनका नंबर दे दूंगा जिनसे मैंने लाई है। अल्हम्दुलिल्लाह घर वापस आ गया हूँ और बुखारी भी आ गई है। और अभी ये सारे कपड़े फिर से नीचे पड़े, मैं बोल रहा हूँ ना, जब भी मैं जाता हूँ फिर से कुछ ना कुछ ले आता हूँ। तो ये ट्राउजर्स लाए हैं और ये एक ट्राउजर लाया। पहले मैं मुर्गों को नज़र दे के आता हूँ, क्योंकि अम्मी बोल रही है उनको नज़र दे के आओ एक बार, कोई अंडा वंडा तो नहीं है, तो लेके आओ। ये वाली बुखारी लाया हूँ मैं, ये परफेक्ट। क्या हो गया? हाँ माशाल्लाह माशाल्लाह, दो एक और दो, देखो जी, थैंक यू। ये एक और ये दो, अभी पहले बचीज का खाना चेंज करते हैं और मछलियों को भी खाना। ठीक है, ठीक है, बोलता सफाई हाँ त्रेश में बदलो, हाँ त्रेश बदलो, अम्मा अजान भी हो गई तो नमाज पढ़ के आता। यमन खबर त्रो का फल, यमन त्रो का फल, त्रो का तो था का टेंशन बेत रहा हूं मैं मां, ठीक है ना, ये है कैसा शी गरम, ठीक। तो जी आज का व्लॉग एडिट हो गया है और इस व्लॉग को भी यहीं पे खत्म करने का टाइम आ गया। आई होप आपको किसी भी रीजन से आज का व्लॉग पसंद आया, पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के व्लॉग में बस इतना ही, अल्लाह हाफिज़।